ہم نے سوکھی ہوئی شاخوں پہ لہو چھڑکا تھا، ہم نے سوکھی ہوئی شاخوں پہ لہو چھڑکا تھا، پھول اگر اب بھی نہ کھلتے تو قیامت کرتے۔ میں نے چند دن پہلے فیس بک پہ ایک چھوٹا سا میسج دیکھا تھا بھارت کے ایک فوجی کا، اور مجھے بہت دکھ ہوا اس کی باتیں سن کے۔ میں صرف ایک دو باتیں کہنا چاہوں گا مودی سرکار صاحب سے اور وہ جوان سے۔ ایک تو آپ کو کھانا پوری طرح ملتا نہیں ہے، اور آپ چلے پاکستان کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے اور پاکستان کو نیست و نابود کرنے کے لیے۔ او بھائی اپنے مودی سرکار سے اتنا تو پوچھ لو کہ ساری زندگی وہ چائے بیچ کے آج اگر آپ کا پرائم منسٹر بن گیا ہے تو آپ اس کی باتوں میں آ رہے ہو، ٹھیک ہے؟ اور میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات کروں، ہم تو یہاں پہ، یہ دیکھو برف ہو رہی ہے، یہاں پہ ہم کھڑے ہیں پاکستان کی حفاظت کے لیے۔ بچے جب دل کرے، جب بھی کہے، میں تو نہیں کہتا ہوں کہ میں وہاں پہ آ رہا ہوں، یہ میں نہیں کہتا ہوں۔ اور جس طرح ہم کہہ رہے تھے کہ بھائی میں آ رہا ہوں، میں، مجھے مودی بتا دے، تجھے مودی بتائے گا تو اپنے گھر جائے گا یا ہمارے پاس لڑنے کے لیے آئے گا؟ ہمیں بچے اجازت لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، جب کبھی ہمارے ملک پہ کسی کی طرف سے آ جانے کی کوئی ہوئی نا تو ہمیں کسی سے اجازت کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میں تو کیا، جب ہم نے یہ کتا بھیج دیا نا، یہ کتے کو دیکھ لو، اس کتے کو بھیج دیا نا، تو آپ لوگوں کے لیے یہ کتا ہی کافی ہے بھائی، میرے آنے کی یا ہمارے کسی فوجی کے آنے کی ضرورت نہیں۔ اوکے، اپنا خیال رکھنا۔